الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما قرآن کریم فرقان حمید کی جو آیت تلاوت کی ہے سورہ قلم کی آیت ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے پاک پیغمبر علیہ السلام کے اخلاق کا ذکر فرمایا ہے۔ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اللہ نے آپ کو بلند اخلاق عطا فرمائے ہیں۔ اخلاق ایک اچھی صفت ہے، اخلاق کا اچھا ہونا۔ اخلاق خلق کی جمع ہے، اس کا معنی ہوتا ہے رویہ، عادت، برتاؤ، معاملہ۔ یہ سارے کے سارے اخلاق کے جو ہے وہ معنی ہیں۔ کسی سے بات کرنے میں، گفتگو میں اخلاق، معاملے میں اخلاق، برتاؤ میں اخلاق، نرمی برتنا، بات میں نرمی برتنا، معاملے میں نرمی کرنا، برتاؤ میں نرمی کرنا، یہ سارے کے سارے اچھے اخلاق ہیں۔ اور جو اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام نے اپنائے ہیں، ان کی تو مثال ہی ملنا مشکل ہے کہ آپ اخلاق عظیمہ کے مالک ہیں۔ عظیم کا مطلب کہ اس سے بڑا کچھ نہیں ہے، اس سے بڑا۔ عظیم کا لفظ جہاں بھی استعمال ہوگا اس کا مطلب ٹاپ درجہ، اس سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ قرآن کریم نے شرک، اس کی مذمت بیان کرنے کے لیے جو لفظ استعمال کیے ہیں، وہاں پہ فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، کہ شرک جو ہے وہ سب سے بڑا ظلم ہے، اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں۔ کائنات میں سب سے بڑا جو ظلم ہے وہ کیا ہے؟ شرک ہے، یعنی کہ اس سے بڑا کوئی درجہ نہیں ہے۔ اور یہ وجہ کہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔
शिरक से बड़ा कोई गुनाह नहीं है। अल्लाह ने अपनी सिफत बयान फरमाई, आयतुल कुर्सी अगर हम पढ़ते हैं, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम, अल्लाह से बढ़कर कोई नहीं है, उससे बढ़कर अजीम कोई। तो ये अजमत वाला अजीम का लफ्ज़ जो है ये टॉप दर्जा है, टॉप दर्जा है कि इससे बड़ा दर्जा कोई नहीं। जिस तरह हम आजकल की ज़बान में कहते हैं प्राइम मिनिस्टर को वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म, यानी कि वज़रा में इससे बड़ा कोई वज़ीर नहीं है, वज़ीरों में इससे बढ़कर कोई बड़ा वज़ीर नहीं है। सूबाई वज़ीर हैं, फेडरल के हैं, कौमी के, चीफ मिनिस्टर है, और जो भी है यानी कि बड़े से बड़ा वज़ीर, सूबे का वज़ीर, वो वज़ीर आज़म से नीचे है। इससे वज़ारत का दर्जा इस वज़ारत से नीचे ही है। तो ये अजीम और आज़म का लफ्ज़ जहां पे भी इस्तेमाल होता है, मतलब ये एक सुपरलेटिव है कि इसके अंदर ये डिग्री पाई जाती है कि इससे बड़ा कोई। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम के जो अखलाक भी बताए हैं वो क्या है, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, कि आपसे बढ़कर अच्छे अखलाक किसी के है ही नहीं। बस टॉप क्वालिटी, टॉप दर्जा, हाई रैंक, आखिरी दर्जा, सुपरलेटिव डिग्री, जितने भी दर्जात हैं वो यहीं पे आके खत्म होते हैं, इससे ऊंचा कोई नहीं। वइन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, अल्लाह ने आपको अखलाक अज़ीमा अता फरमाए हैं। और फिर प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने इसकी तलकीन भी फरमाई और ये अखलाक अपना कर भी दिखाए, अपनी जिंदगी में, अपने अमल से, अपनी प्रैक्टिस से, अपनी मुबारक सुन्नत से उम्मत को तालीमात भी दी, अपनी मुबारक फरामीन से, मुबारक अहादीस से भी उम्मत को तलकीन फरमाई। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम के इरशाद गिरामी है, इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक, कि अल्लाह ने मुझे भेजा ही इसलिए है ताकि मैं मकारिम अखलाक की तकमील करूं। मकारिम अखलाक की, अल्लाह ने अखलाक पहले अंबिया को भी दिए थे, अखलाक करीमा किसी को अता फरमाए थे, किसी को अखलाक हसना अता फरमाए थे। तकमील किससे हुई? तकमील अखलाक अजीमा से हुई, कि सबसे बढ़कर अखलाक जो हैं वो प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम के। आपने अपना कर दिखाया, आपने बताया कि अखलाक अजीमा क्या होते हैं। अखलाक अजीमा किसे कहते हैं? घरेलू जिंदगी में भी आपने दिखाया, बाहर वाली जिंदगी में भी आपने दिखाया, लोगों से बर्ताव में आपने दिखाया। और इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने जा बजा इनकी फजीलतें बयान फरमाई, अखलाक की फजीलतें, अखलाक की अहमियत जा बजा आप अलैहिस्सलाम ने सहाबा को तलकीन फरमाई। और अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम से क्या फरमाया, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंता लहुम वलौ कुन्त फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लनफ़ज़्ज़ू मिन हौलिक। आप अल्लाह की रहमत से उनके लिए नरम हो गए हैं, लोगों के लिए आप नरम हो गए हैं, बड़े ही नरम हैं आप, बड़े ही हम्बल हैं, बड़े ही सॉफ्ट हैं, बड़े नरम हैं आप। वलौ कुन्त फज़्ज़न गलीज़ा, अगर आप बड़े सख्त मिजाज होते, बड़े तुरशुरू होते, बड़े सख्त तबीयत के मालिक होते, लनफ़ज़्ज़ू मिन हौलिक, तो ये जो आपके इर्द गिर्द लोग जमा है ये ना होते, ये आपसे दूर भागते। क्योंकि अच्छे अखलाक वाले के लोग करीब आते हैं, बुरे अखलाक वाले से लोग भागते हैं। जिसकी जबान काबू में नहीं है, जिसकी जबान का पता नहीं है, लोग उससे दूर भागते हैं कि पता नहीं किस वक्त इज्जत का जो है वो कबाड़ा कर दे, किस वक्त जो है बेइज्जती कर दे, किसी वक्त कोई बात कह दे, किसी वक्त जो है वो कोई जुमला कह दे जिससे अगले आदमी की इज्जत मजरू हो, वकार मजरू हो, इज्जत नफ्स मजरू हो। तो आपके इर्द गिर्द जमा होने का जहां और बहुत बातें हैं, उनमें से ये भी है कि आपके अखलाक बड़े प्यारे हैं। आप जो आपके अखलाक देख लेता है वो गर्विदा हो जाता है, वो फिर आपसे जाता नहीं है, वो मुतासिर हुए बगैर नहीं रहता, वो फिर आपका हल्का नहीं छोड़ता जो आपके अखलाक देख लेता है। एक यहूदी से कर्ज लिया था आप अलैहिस्सलाम ने, ज़ैद इब्न शान है उसका नाम, उससे कर्ज लिया था तो अभी टाइम बाकी था, कर्ज लौटाने का भी टाइम बाकी था। वो आ गया
سختی کرنا شروع کر دی، اور بعد میں لکھا کہ آپ علیہ السلام کی گردن میں چادر ڈال کے کھینچنا شروع کر دی، سخت جملے کہے، سخت باتیں کہی، جسے کہتے ہیں کڑوی کسیلی سنائی، اور کہا تم بنی مطلب ہے ہی ایسے ہو، تم وعدہ نہیں پورا کرتے۔ اور ظاہر سی بات ہے بات معاملہ تو کس کا ہے؟ آپ علیہ السلام کو یہودی کا چاہیے تو یہ تھا کہ چلو بات تو نہیں کرنی چاہیے لیکن کرتا تو آپ علیہ السلام سے۔ یہ تو ایسے ہی ہے جیسے میرا آپ کا معاملہ ہو اور میں آپ سے بات کروں اور آپ کو کہہ دوں آپ کا تو خاندان ہی ایسا ہے، تو ایک تو یہ ہے کہ ایک آدمی کو بات کی جائے کہ تیری طبیعت ہی ایسی ہے، تو ایسا ہے، تیرا یہ ہے وہ ہے، اور ایک یہ کہ بندہ کہتے تیرا خاندان ہی ایسا ہے، تو بندے کو نہ بھی غصہ آنا ہو تو غصہ آ جاتا ہے۔ اب معاملہ آپ کا اور میرا ہے، میں آپ کے باپ کو بات کر دوں، آپ میرے باپ کو بات کر دیں، کتنی لڑائیاں ایسا نہیں ہوتی کہ باپ کا کیوں کہا، ماں کا کیوں کہا، معاملہ تیرا میرا ہے، گھر تک کیوں چلا گیا؟ تو اب معاملہ تو آپ علیہ السلام کا اس کا ہے، لیکن کتنی سخت بات کہی کہ تم بنی مطلب ہے ہی ایسے، پورے خاندان کو چن کے رکھ دیا۔ حضرت عمر بیٹھے ہیں، دیگر صحابی بیٹھے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ تو جلالی طبیعت کے مالک تھے، وہ تو آپ علیہ السلام کے ساتھ ایسا وہ برداشت کر دیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ تو آپ علیہ السلام، آپ رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے، اس کو ڈانٹنا شروع کر دیا۔ آپ علیہ السلام نے حضرت عمر کو روک دیا اور حضرت عمر کو الٹا ڈانٹا کہ آپ کو تو چاہیے تھا کہ آپ ہم دونوں کے معاملے کو دیکھتے، اس سے روکتے اس کی سختی سے، اور مجھے قرضہ ادا کرنے کی تلقین کرتے۔ آپ حضرت عمر سے آپ علیہ السلام فرما رہے کہ آپ مجھے قرض ادا کرنے کی تلقین کرتے، بجائے اس کے کہ اس کو ڈانٹ پلائی اور اس کو سختی کی۔ آپ کو ایسا کرنا چاہیے تھا۔ اور پھر آپ علیہ السلام نے حضرت عمر سے کیا فرمایا، جاؤ اس کا قرض ادا کرو اور 20 سا جو کہ اس کو ایکسٹرا دے دو، اضافی دے دو۔ اتنی سختی ہوئی، باتیں بھی سنی، اس لیے اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے، ان خیرکم احسنکم اداء، تم میں سے بہترین بندہ وہ ہے جو ادائیگی کے لحاظ سے بہترین ہے، ادائیگی کے لحاظ سے بہترین ہو۔ تو 20 سا جو اس کو الگ سے دے دو۔ اب وہ سارا معاملہ ہو گیا، اب وہ یہودی آ گیا اور کہنے لگا جی بس میں تو یہی دیکھنا چاہ رہا تھا، میں نے آپ کی رسالت اور نبوت کی ساری نشانیاں پوری ہو چکی تھی، بس 2 باقی تھی۔ ایک میں آپ کا حلم دیکھنا چاہ رہا تھا کہ میں نے سنا تھا آپ کا حلم آپ کے غصے پر غالب ہے، میں وہ دیکھنا چاہ رہا تھا۔ دوسرا میں آپ کی سخاوت دیکھنا چاہ رہا تھا، اور آج کے اس معاملے میں دونوں چیزیں واضح ہو گئی ہیں کہ آپ حلیم بھی انتہا درجے کے ہیں اور سخی بھی انتہا درجے کے ہیں۔ یہ اخلاق ہے، اخلاق عظیمہ پیارے پیغمبر نے پریکٹیکلی کر کے دکھایا، اپنی سنت امت کو دکھائی، میری سنت میرا طریقہ یہ ہے، میرا طریقہ یہ ہے۔ اور ہمارا جو ماحول ہے عمومی، آج اگر کوئی کسی سے لینے جائے، یہ تو ٹائم سے پہلے آ گیا، اب تو لوگوں سے ٹائم پر بھی لینے جاؤ تو ایسا ڈانٹتے ہیں جیسے تو بھیک مانگنے آیا ہے، ایسا کرتے ہیں جیسے کو بھیک مانگ رہا ہے، اپنا قرضہ نہیں مانگ رہا تو بھیک مانگ رہا ہے، منتیں کرتے ہیں، بھائی دے دو، اپنی ضروریات بتانی پڑتی ہیں، یار مجھے یہ ضرورت ہے، میں نے بھی آگے دینے ہیں، میرے یہ معاملات ہیں، بتانا پڑتا ہے، حالانکہ پیسے کس کے ہیں؟ اس کے ہیں، مالک وہ ہے، اس نے احسان کیا، اس نے خیرخواہی کی، اس کے مشکل وقت میں کام آیا، اس کو دیے، چلو کاروبار کے لیے دیے، علاج کے لیے دیے، بچوں کے لیے دیے، گھر والوں کسی بھی مصیبت میں کام آیا۔ اب یہ چودھری صاحب کیا کر رہے ہیں؟ یہ اس کے عذر سن رہے ہیں، چلو کل آ جانا، چلو پرسوں کو دوں گا، ہفتے کے بعد دوں گا، مہینے کے بعد دوں گا، یہ دوں گا، ابھی تو دے دیتا ہوں، کیا ہو گیا؟ اب مزاج ہی بدل گیا۔ اب جس نے لینا ہے وہ اپنی ترلے، منتیں، سماجتیں، عذر، بہانے، شادی، ضرورت بیان کر رہا ہے، لیکن اس کو ڈر سمجھ۔ تو اخلاق عظیمہ یہ ہے کہ وقت سے پہلے بھی آ جائے اس کو۔ اور ایک روایت میں علیہ السلام فرمائے ان لصاحب الحق مقالا، کہ جو صاحب حق ہوتا ہے اس کو بولنے کی گنجائش ہوتی ہے، جس بندے نے لینا ہے اس کو بولنے کی گنجائش ہے کہ بھائی میں نے آپ کو دیا تھا، آپ دے کیوں نہیں رہے؟ حالانکہ بات کرنے کی اس کی اجازت ہے کہ یہ بات کہہ دے، لیکن الٹا معاملہ ہے۔ تو اخلاق عظیمہ کیا ہے؟ برداشت کرنا، اچھے اخلاق دکھانا، سختی کو نرمی میں بدلنا، یہ پیارے پیغمبر علیہ السلام کی تعلیمات اور ان کی سنت ہے میرے آپ کے لیے۔ اور ایک روایت میں اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا ان المؤمن لیدرک بحسن خلقہ درجۃ الصائم القائم،
کہ جو مسلمان ہے, جو مومن بندہ ہے, اپنے حسن اخلاق کی وجہ سے وہ صائم روزے دار جتنا ثواب لے جاتا ہے, وہ رات کو تہجد گزار عبادت گزار جتنا ثواب لے جاتا ہے. اس کے اخلاق اچھے ہیں, اخلاق اچھے ہیں. میں کتنا نیک ہوں, میں کتنا عبادت گزار ہوں, میں کتنا اچھا اپنی ذات میں بندہ ہوں, میں کتنی تلاوت کرتا ہوں, میں کتنے روزے رکھتا ہوں, میں کتنے نوافل ادا کرتا ہوں, اس سب کا فائدہ مجھے ہے, مجھے ہے. لیکن لوگوں سے کیسے ملتا ہوں, لوگوں سے تھا اخلاق کیسا ہے, گھر والوں کے ساتھ کیسا ہوں, دوستوں کے ساتھ کیسا ہوں, بھائیوں بچوں کے ساتھ کیسا ہوں, اپنے ملنے والوں کے ساتھ کیسا ہوں, اس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا. اگر بول اچھے ہیں تو وہ خوش ہیں, ان کو اطمینان ہے. اگر بول اچھے نہیں ہیں تو ان کو آپ کی عبادت میری عبادت کا کوئی فائدہ نہیں. کتنے ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو راتوں عبادت گزار ہیں, روزے دار ہیں, تہجد گزار ہیں, بڑے نیک سمجھے جاتے ہیں, لیکن جب زبان کی بات آتی ہے تو وہ سارا کا سارا اپنی محنت ان کو جو ہے ان کی ضائع ہوتے نظر آتی ہے. کہ اخلاق اچھے نہیں ہیں, اخلاق اچھے نہیں ہیں. جب بات ہوتی ہے تو اگلے کا دل چیر کے رکھ دیتے ہیں. جب کسی سے گفتگو ہوتی ہے تو کاٹ کھانے کو دوڑتے ہیں. اخلاق نہیں ہے تو میری عبادت کا مجھے تو فائدہ ہو سکتا ہے, دوسرے کوئی فائدہ ہے. لیکن ادھر جو اخلاق ہے, اچھے اخلاق کا مالک ہے, فرمایا کہ اپنے اخلاق کی وجہ سے اللہ اس کو روزے دار کا بھی ثواب عطا فرمائیں گے, اس کے اخلاق کی وجہ سے اللہ اس کو راتوں کے قیام کا بھی ثواب عطا فرمائیں گے. یہ سارے اللہ اس کو اجر عطا فرمائیں گے. اور پھر پیارے پیغمبر علیہ السلام نے کیا فرمایا, اکمل المؤمنین ایمانا احسنہم خلقا, کہ ایمان کامل, جس کا ایمان کامل ہے وہ بندہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں. جس کے اخلاق اچھے ہیں اس کا ایمان کامل ہے, جس کے اخلاق اچھے نہیں اس کا ایمان ابھی کامل نہیں ہے. ایمان ادھورا ہے ابھی, اس کے ایمان میں ابھی کسر باقی ہے. کہ اخلاق اچھے نہیں ہوئے. دین اسلام تو اخلاق کی تعلیم دیتا ہے, قرآن تو اخلاق کی تعلیم کرتا ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ کیا فرماتی ہیں, جب ان سے آپ علیہ السلام کے خلق کے بارے میں پوچھا گیا, فرمایا خلق ہو القرآن, ان کے اخلاق تو قرآن ہے, اور جو قرآن میں ہے وہ ان کے اخلاق ہے. یعنی کہ آپ کے اخلاق عین قرآن کے مطابق ہے. جو قرآن میں لکھا ہوا ہے وہ عملی طور پر آپ علیہ السلام کی ذات ہے, آپ علیہ السلام کی ذات میں موجود ہے. خلقہ القرآن, آپ کے اخلاق جو وہ قرآن ہے. کتنے واقعات سیرت میں آپ اٹھا کے دیکھیں, طائف کا واقعہ دیکھ لیں, اخلاق کی اعلیٰ ترین مثال ہے. طائف کا واقعہ اخلاق کی اعلیٰ ترین مثال ہے, کہ بندہ پتھر بھی کھائے, لہو لہان بھی ہو, اور فائدہ بھی انہیں لوگوں کا ہو, اس کے جواب میں پتھر پڑ رہے ہیں, اس کے جواب میں گالیاں پڑ رہی ہیں, اس کے جواب میں پیچھا ہو رہا ہے, اس کے جواب میں لہو لہان کیا جا رہا ہے, اس کے جواب میں برا بھلا کہا جا رہا ہے, اس کے جواب میں تان و تشنیع کی جا رہی ہے. کس میں کہ فائدہ بھی انہیں کا, فائدہ بھی انہیں کا, بھلا بھی انہیں کا, لیکن جواب میں پتھر, جواب میں گالیاں, جواب میں بچے پیچھے لگانا. اس کے باوجود یہ سب کچھ کھانے کے باوجود, تکلیفیں برداشت کرنے کے باوجود, پھر بھی کیا ہے, اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون, یا اللہ میری اس قوم کو ہدایت عطا فرما, ان کو پتہ نہیں ہے میرا. یہ حسن اخلاق کی اعلیٰ مثالیں ہیں, اعلیٰ درجے ہیں, جن کا ہمیں سوچ کے بھی, تصور کر کے بھی ہم کانپ جاتے ہیں, ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کیا قربان جائیں آپ کے مثالی اخلاق پر. یقینی بات ہے ہم ایسا نہیں کر سکتے, ہم سے ایسا ہو ہی نہیں پاتا. ہم تو ایک جملہ برداشت نہیں کر پاتے, ہم اتنے کمزور ہیں, ہم سے بات برداشت نہیں ہوتی, ہم فوراً جواب دے کے برابر کر لیتے ہیں. لیکن وہاں پتھر کھا کے بھی بتایا کہ اخلاق کی یہ مثالیں ہیں, نمونے چھوڑے آپ علیہ السلام نے, اسوہ چھوڑا ہے آپ نے, امت کے لیے اسوہ چھوڑا ہے. فتح مکہ کا موقع سب سے بڑی مثال ہے. فتح مکہ کے موقع پر جب مکہ فتح ہو گیا, اللہ رب العزت نے آپ کو پورے جو ہے وہ مکہ کا سردار بنا دیا. آپ کائنات کے سردار ہیں, لیکن ظاہری طور پر بھی آپ کو اللہ نے سارا جو ہے وہ غلبہ عطا فرما دیا. اب وہ جو کمزوری کے زمانے میں, وہ جو ابتداء اسلام کے زمانے میں آپ علیہ السلام اور صحابہ نے تکالیف برداشت کی تھی, جو ان کے غلط رویے سہے تھے, جو ان کی باتیں صحیح تھی, جو ان کے تان و تشنیع سہے تھے, جو ان کے سینوں پر پتھر رکھنے سہے تھے, جو ان کے ظلم سہے تھے, جو غریبوں پر, کمزور صحابہ پر
जो उन्होंने जुल्म सहे थे। अब जब फतह मक्का हो गया, अब उनका ख्याल क्या था कि आज बदले का दिन है, अल-यौम यौमुल मलहमा, सारे की जबानों पर यही था कि आज तो बदले का दिन है, आज किताल का दिन है, आज जंग का दिन है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज वो सारे बदले लेंगे, वो सारे जुल्म के बदले लेंगे जो कुफार और मुशरिकीन ने हजरात सहाबा इकराम पर किए, जो कुफार और मुशरिकीन ने आप अलैहिस्सलाम पर किए। आज सबके बदलों का दिन है, सबकी जबानों पर यही जारी था, अल-यौम यौमुल मलहमा, अल-यौम यौमुल मलहमा, आज जंग का, बदले का, आज जो है वो सारे कह रहे हैं कि कसर निकालने का दिन है। लेकिन कुर्बान जाए, फिर एक हस्ती आई जो सवारी पर सवार है, फाते बनकर सवार है, जिसकी जो है वो सवारी पर सवार होकर भी गर्दन झुकी हुई है आजिज़ी के साथ, और जिसकी जुबान पर अल्लाह ही अल्लाह है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह नसर अबदा व अंजज़ वादा, कि अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं, जिसने अपने बंदे की मदद की, जिसने अपना वादा पूरा कर दिया, जिसने सारे जो है वो मुश्किलात को आसान कर दिया, उसके जुबान पर अल्लाह ही अल्लाह जारी है। और फिर लोगों के बारे में क्या फरमाया? फरमाया अल-यौम यौमुल मरहमा, आज रहमत का दिन है, आज माफी का दिन है। और फरमाया ला तसरीबा अलैकुमुल यौम, जाओ आज तुमसे कोई बदला नहीं लेना, इज़हबू अंतुम तुलका, जाओ तुम सारे के सारे आजाद हो, मेरे सारे तकलीफें, मेरे सहाबा पर जो तुमने जुल्म किए सब के सब माफ है, जाओ तुम सारे के सारे आजाद हो, इज़हबू अंतुम तुलका, जाओ तुम्हारी आजादी है, कोई बदला नहीं, सबके लिए माफी का ऐलान है। जो आज अपने घर का दरवाजा बंद कर लेगा उसको माफी है। मन दखल दार अबी सुफियान, जो अबू सुफियान के घर में दाखिल हो जाएगा उसको माफी है। जो बैतुल्लाह में दाखिल हो गया माफी है, जिसने अपने घर का दरवाजा बंद कर दिया माफी है। जाओ आज सबके लिए आम माफी का ऐलान है। अपने जाती बदलों को माफ करने की इससे बड़ी मिसाल कायनात में कोई नहीं मिल सकती। तो अपनी जातियात, अपनी अना, अपना इनाद, अपनी जिद, अपना बदला मैं किसी से लूं? आप अलैहिस्सलाम ले सकते थे, खाते थे, उनकी जो वो टिक्का बोटी हो सकती थी, उनको गाजर मूली की तरह काटा जा सकता था, उनको कत्ल किया जा सकता था, बदला हो सकता था, आप खाते थे। लेकिन इतने टॉप पर जाके माफ करना, इनको अखलाक अजीम कहते हैं। व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, आप अखलाक अजीमा के मालिक हैं, आप अखलाक अजीमा के आला दर्जे पर फाइज हैं, अखलाक अजीमा की आला कुर्सी पर आप बैठे हुए हैं। ये प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक हैं जो आपने उम्मत को दिए, उम्मत को तालीम फरमाए कि जो गालिब हो वो माफ करे। असल चीज यही है। मगलूब बन के माफी कैसी? मगलूब के अखलाक कैसे? उसने तो अखलाक मजबूरन अपनाने ही अपनाने। जब आपके पास इख्तियार हो तब अखलाक अपनाएं, ये कमाल है। जब आपके पास कुर्सी हो, आप इख्तियार जो है वो अखलाक अपनाएं, असल कमाल तो ये है। आप कुर्सी पर होते हुए किसी से नरम गुफ्तगू करें, असल बात तो ये है कि जब लोगों की गर्दनों में सरिये होते हैं, जब लोग किसी से बात नहीं करते, लोग किसी को टाइम नहीं देते, लोग किसी से हाथ नहीं मिलाते, मुसाफा नहीं करते, लोग बात करना पसंद नहीं करते, एक एक मिनट उनका लाखों का होता है, एक एक मिनट लाखों का होता है, वो आम बंदों से मिलना गवारा नहीं करते, उस मकाम पे आके जब आप माफी का ऐलान करें, असल माफी ये है। अपने छोटे को माफ करना, उससे अखलाक से बात करना, असल अखलाक ये है। आप सख्ती कर सकते हैं, आप सख्त बोल सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद आप अखलाक से बोलें, असल चीज ये है। ये प्यारे पैगंबर की तालीम है। आप दुनिया के मामलात में हैं, अखलाक, आप दुकान पे खड़े हुए हैं, आपको अखलाक दिखाना ये प्यारे पैगंबर की तालीम है। ग्राहक जब चीज लेने के लिए आया है, आप उस वक्त मुस्कुरा के मिल रहे हैं, लेकिन वही चीज जब वापस देने आए फिर आपके पेशानी पर बल ना पड़े, असल अखलाक ये है। वही चीज जो आपने उसको दी थी, वो कोई ऐड निकाल के ले आया कि भाईजान आपकी चीज खराब है, आपने गलत चीज मुझे दे दी है, ये वापस कर लो। अब उसी अखलाक के साथ वापस ले लेना, असल अखलाक ये है। आप किसी और कुर्सी पर बैठे हैं, किसी और मामलात में हैं, आप डॉक्टर साहब हैं, आप एक सरकारी हॉस्पिटल में बैठे हुए हैं, वहां पे आप अखलाक से, खुश अखलाकी से, जब आपको पता है कि आने वाला जो पेशेंट है, आने वाला जो मरीज है, वो जरूरतमंद है, वो मुफ्त में आया हुआ है मेरे पास इलाज करने के लिए, अब आप उसके साथ प्यार से बात करें, असल अखलाक ये है। मगर ना जब आप उसको प्राइवेटली बुलाएंगे
आप उसको 5-6 हजार फीस लेकर बुलाएंगे, फिर तो आपने अखलाक दिखाने ही दिखाने हैं। असल अखलाक तक पता चलेगा जब आप सरकारी जगह पर, सरकारी अस्पताल में उसके साथ हंसकर मुस्कुराकर बात करें, ये अखलाक है। जब आप ताकतवर हो, जब आप कादिर हो, जब आप गालिब हो, जब आप ऊपर हो, फिर अखलाक दिखाना, ये कमाल के अखलाक है। आप दीन सिखा रहे हैं, आप दीन सिखा रहे हैं, आप किसी का नाम अखलाक से लेते हैं, आप अपने मुखालिफ का नाम अखलाक से लेते हैं, उसका नाम जो है वो उसकी तजलील नहीं करते, उसकी तौहीन नहीं करते, उसकी तहकीर नहीं करते। असल दीन इसका नाम है। आपको पता वो गलत है, मेरे नजदीक वो गलत है, मेरे नजदीक उसका अकीदा ठीक नहीं, मेरे नजदीक उसका अमल ठीक नहीं, मेरे नजदीक उसका फिरका ठीक नहीं, मेरे नजदीक वो गलत है टोटली, लेकिन इसके बावजूद आप अखलाक के साथ, तमीज के साथ बात करते हैं, उसका नाम लेते हैं, तो ये अखलाक का नाम है। ये नहीं है कि आप उसको रगड़ दे, आप उसको जो है वो गालियां निकाल दे, उसको बुरा भला कहे, उसको माँ बाप की गालियां दे, उसको तौहीन में जुमले कहे, भक्तियां कसे, मजाक उड़ाए और जो है वो सारा कुछ करें, ये अखलाक नहीं है, ये अखलाक नहीं। तो हर मामले में, दीन का हो, दुनिया का हो, मामलात का हो, घरेलू हो, आप बाहर निकले हैं, बड़े हंसमुख हैं, लोगों के साथ, दोस्तों के साथ बड़े खुशगपियां हो रही हैं, बड़े ठट्ठे मजाक हो रहे हैं, बड़े कहकहे लग रहे हैं, ऊंची ऊंची आवाज से हंसा जा रहा है, मजलिसें हो रही हैं 4-4 घंटे की, 5-5 घंटे की, पूरी रात दोस्तों के साथ बैठ के गुजर गई और गपशप में गुजर गई। लेकिन जैसे ही आप घर में दाखिल हुए, बीवी का आमना सामना हुआ, मुंह पे तेवरी चढ़ी हुई है, गुस्से से आप लाल पीले हैं, बात बात पे झगड़ रहे हैं, बात बात पे गुस्सा कर रहे हैं, बात बात पे जो है वो आप डांट पिला रहे हैं, ये अखलाक नहीं है। असल अखलाक वो जो आपने बाहर दिखाए, अंदर भी वही दिखाए, बल्कि अंदर ज्यादा अखलाक दिखाने की जरूरत है, क्योंकि प्यारे पैगंबर की तालीम है, खैरुकुम खैरुकुम लिनिसाइकुम, अपने घर वालों को खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिकुम, तुम में से बेहतरीन हो जो घर वालों के साथ बेहतरीन है। अंदर भी आपके चेहरे पे बशाशत हो, मुस्कुराहट हो, अंदर भी आप वैसे ही खुश खुश रहे, अंदर भी आप वैसे ही प्यार मोहब्बत बांटे जैसे आप बाहर बांटते हैं, ये अखलाक है, ये अखलाक है। तो इसलिए हमने प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम की सारी जिंदगी को अपनाना है। आपने घर के अंदर भी अखलाक दिखाए, आपने बाहर भी अखलाक दिखाए, आपने मामलात में भी अखलाक दिखाए, आपने जो वो हर लिहाज में, जंग के अंदर भी आपने अखलाक दिखाए, ये प्यारे पैगंबर के अखलाक है। आपने हर जगह पैमाना बराबर रखा। और अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि मा मिन शैइन अस्क़लु फिल मीज़ानी यौमल क़ियामति मिन हुस्निल खुलुक़, कि अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि क़यामत के दिन मीज़ान में, तराजू में हुस्न अखलाक से ज्यादा वजनी कोई चीज नहीं होगी। इनकी जो नेकियों का वजन होगा, ये तमाम नेकियों पर भारी होगा, तमाम नेकियों पर भारी होगा। सैयदना अबू दरदा फरमाते हैं कि मेरे खलील ने, मेरे प्यारे पैगंबर ने मुझे वसीयतें जो फरमाई, उनमें से एक फरमाया इत्तक़िल्लाह इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुन्ता, जहां भी हो अल्लाह से डरते रहना, जहां भी हो, तन्हाई में हो, लोगों में हो, खलवत में हो, जलवत में हो, सफर में हो, हजर में हो, अल्लाह से डरते रहना। वतबाई सय्यतुल हसनत तमकुहा, अगर कोई गुनाह हो जाए तो नेकी साथ कर लेना, ताकि अल्लाह उस नेकी की वजह से गुनाह को खत्म फरमा दे। नंबर 3, वखालिकिन नास बिहुस्नि खुलुकिन, और लोगों के साथ अच्छे अखलाक के साथ पेश आना, अच्छे अखलाक के साथ पेश आना। और एक रिवायत में फरमाया अरबाउन इज़ा कुन्न फीका फला अलैका मा फातक मिन दुनिया, अगर 4 चीजें तुम्हारे अंदर आ जाए, पूरी कायनात दुनिया आपसे छिन जाए, तो आपको टेंशन वाली कोई बात नहीं है। 4 चीजें आप में आ जाए, सिद्क़ हदीस, आप सच्ची बात करने वाले हो, आप सच्चे इंसान हो, कायनात की हर चीज आपसे छिन जाए, आप फिर भी सबसे आला है, आपके पास फिर भी सब कुछ है। सिद्क़ हदीस, हिफ्ज़ अमानतिन, अगर आप अमानतदार हैं, सारी कायनात छिन जाए, आपके पास फिर भी बड़ी दौलत है। हिफ्ज़ अमानतिन, इफ़्फ़तुन फ़ी तुअमतिन, तुम्हारा खाना, तुम्हारी रोजी हलाल है, तुम्हारी रोजी हलाल है, तुमसे कायनात छिन जाए, फिर भी तुम्हारे पास कायनात की सबसे बड़ी दौलत मौजूद है। इफ़्फ़तुन फ़ी तुअमतिन, तुम्हारी रोजी हलाल हो। नंबर 4 हुस्नु खलीक़तिन, अगर तुम्हारे अच्छे अखलाक हैं, कायनात तुमसे छिन जाए, तुम्हारे पास कुछ ना हो, फिर भी कायनात की दौलत तुम्हारे पास है।
یہ پیارے پیغمبر علیہ السلام کی تعلیمات ہیں، یہ میرے آپ کے لیے ہیں کہ ہم ہر موڑ پہ اچھے اخلاق کو اپنائیں۔ ہم اخلاق اپناتے ہیں، اخلاق اپناتے ہیں ہم، لیکن ملازم مالک کے آگے، نوکری جو کرتا ہے اپنے ورک پلیس پہ، ریسیپشنسٹ ہے، مرد ہے عورت ہے وہاں پہ، کالے سن رہے ہیں وہاں پہ، اور اسی طرح ایئر ہوسٹس ہے، بس ہوسٹس ہے، وہ وہاں پہ اچھے اخلاق بڑے پیش کرتے ہیں، ہنس ہنس کے ملتے ہیں، داخلوں کو بلانا ہے ہنس ہنس کے، اخلاق اپناتے ہیں ہم، لیکن جہاں پہ اپنانے چاہیے وہاں پہ نہیں اپناتے، وہاں پہ نہیں۔ ہم پروفیشنل ہو گئے ہیں کہ جہاں سے پیسہ ملتا ہے وہاں پہ تو اخلاق ہے، جہاں پہ کچھ نہیں ملتا وہاں پہ ہم سخت مزاج بن جائیں۔ تو اس لیے کوشش کرنی ہے کہ ہم نے اپنے اخلاق کو کائنات سے بڑی ہستی، کائنات میں پیارے پیغمبر علیہ السلام سے بڑی کوئی ہستی نہیں ہے، بلکہ برابر بھی کوئی نہیں ہے، برابر بھی کوئی نہیں ہے۔ آپ نے صرف اپنے سے بڑوں سے یا کوئی اپنے سے غالب پر، اپنے سے کوئی بڑا کوئی طاقتور پر اس کے ساتھ اخلاق اپنائے ہو، ایسا نہیں ہے۔ اپنے چھوٹوں پر، اپنے ساتھیوں پر، حضرت انس بن مالک 10 سال کے تھے، 10 سال کے تھے، 10 سال کے، چھوٹی بہت چھوٹی عمر کے آپ علیہ السلام کی خدمت میں رہے اور 10 سال آپ نے خدمت کی، اور حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں نے 10 سال خدمت کی آپ علیہ السلام نے، اور بڑی دفعہ ایسا ہوتا تھا گھر سے کوئی چیز لینے گیا، سودا سلف لینے گیا، بچہ تھا راستے میں کھیلنا شروع کر دیا، بھول گیا کیا لینے آیا تھا، پھر یاد آیا تو پھر گھر میں آیا اور کوئی پتہ نہیں۔ فرمایا 10 سال آقا کریم کی خدمت کی اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے کوئی کام کرنا تھا اور نہیں کیا اور آپ علیہ السلام نے پوچھا ہو کہ یہ کیوں نہیں کیا، یا کبھی کوئی کام نہیں کرنا تھا اور میں نے کر دیا ہو اور آپ علیہ السلام نے کہا یہ کیوں کیا، فرماتے ہیں کبھی ایسا نہیں ہوا، کبھی ایسا نہیں ہوا۔ تو اس لیے اپنے اخلاق جو ہے وہ صرف اسی پر نہیں جس سے ہم تنخواہ لیتے ہیں، جس کے ہم ماتحت ہیں، جس سے ہماری مجبوری ہے، جس سے ہمارا کاروبار ہے، جس سے ہم نے مارکیٹنگ کروانی ہے، جس سے کوئی اور مسائل ہے، جس سے ہماری کوئی غرض ہے، نہیں، ایز اے مسلم، بینگ اے مسلم ہماری ڈیوٹی ہے ہم ہر اپنے مسلمان بھائی سے خوش اخلاقی کے ساتھ برتاؤ کریں، خندہ پیشانی کے ساتھ ملیں، مسلمان ہونے کے ناطے یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں کوشش کرنی ہے کہ ہم نے اپنے اخلاق کو، اللہ کے پاک پیغمبر نے موقع بموقع دعائیں مانگی ہیں، اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی، یا اللہ تو نے میری شکل کو، میری بناوٹ کو اتنا خوبصورت بنایا، یا اللہ میرے اخلاق کو بھی اچھا کر دے، اخلاق کو بھی ایسا نہیں میرے کپڑے تو اچھے ہوں، میری جو ہے وہ خوبصورت ہوں، طاقتور ہوں، ہینڈسم ہوں، داڑھی اچھی ہے، گھر اچھا ہے، زبان اچھی نہیں تو یہ سب کچھ فیل ہے۔ آپ علیہ السلام فرمایا اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاہواء، یا اللہ میں منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء، یا اللہ میں آپ سے برے اخلاق، برے اعمال، بری خواہشات سے یا اللہ میں پناہ مانگتا ہوں، مجھے برے اخلاق سے بچانا، مجھے برے اعمال سے بچانا، مجھے بری خواہشات سے بچانا۔ تو پیارے پیغمبر علیہ السلام نے دعائیں مانگی اور امت کو تعلیم دی، کر کے دکھایا کہ میری امت اچھے اخلاق اپنانا، مجبوری میں نہیں، ضرورت میں نہیں، کسی اور لالچ کی وجہ سے نہیں، ہر موقع پر ہر جگہ پہ آپ نے اچھے اخلاق کو اپنانا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔